بسم الله الرحمن الرحيم فإن قلت قد وزع بعض الألفاظ بإزاء بعض آخر فكيف يصدق عليه أنه وزع لمعنى قلنا المعنى ما يتعلق به القصد وهو أعم من أن يكون لفظا أو غيره فإن قلت قد وزع بعض الكلمات المفردة بإزاء الألفاظ المركبة كلفظ الجملة والخبر فكيف يكون موضوعا لمفرد قلنا هذه الألفاظ وإن كانت بالقياس إلى معانيها مركبة لكنها بالقياس إلى ألفاظها الموضوعة بإزائها مفردة وقد أجيب عن الإشكالين بأنه ليس هاهنا لفظ وزي بإزاء لفظ آخر مفردا كان مركبا بل بإزاء مفهوم كلي أفراده ألفاظ كلفظ الاسم والفعل والحرف والخبر والجملة وغيرها ولا يخفى عليك أن هذا الحكم منقوض بأمثال الضمائر الراجعة إلى الألفاظ مخصوصة إلى ألفاظ مخصوصة مفردة أو مركبة فإن الوضع فيها وإن كان عاما لكن الموضوع له خاص فليس هناك مفهوم كلي هو الموضوع له في الحقيقة یہاں تک کہ عبارت میں دو اعتراض ہے اور پہلے اعتراض کا پہلے جواب ہے پھر دوسرے اعتراض کا جواب ہے اور پھر دونوں اعتراض کا ایک مشترکہ جواب ہے اور اس جواب پر صاحب شرع جامی نے جو ہے نقض وارد کر کے چھوڑ دیا ہے اعتراض ہے کلمہ کی تعریف میں جو مفرد کی قید کا اضافہ کی مفرد کی قید موجود ہے کہ الکلمۃ لفظ وزع لمعنی مفرد معاف کیجیے معنی کی جو قید ہے اس پر اعتراض ہے کلمہ کی تعریف میں کہا گیا کلمہ وہ لفظ ہے جسے کسی معنی کے لیے وضع کیا گیا ہو تو ظاہر سی بات ہے معنی اور لفظ میں مغایرت ہوگی لفظ وہ کہیں گے جس کا انسان تلفظ کرے اور معنی کہیں گے جس کا انسان قصد کرے لفظ الگ ہوتا ہے معنی الگ ہوتا ہے لفظ شیر شین یا را سے مرکب ہے اور معنی شیر جو ہے وہ جنگل میں گھومتا ہے اس کے پنجے ہیں اس کے دانت ہیں اس کے ناخن ہیں بات سمجھ میں آ رہی کہ نہیں آ رہی ہے تو لفظ اور معنی میں مغایرت ہوتی ہے لفظ لفظ ہے اور معنی معنی ہے ہم آپ کو آپ نے کہا کہ کلمہ ایسا لفظ ہے جو کسی معنی کے لیے وضع کیا گیا ہو ہم آپ کو ایسے بہت سارے الفاظ دکھاتے ہیں کہ جو لفظ ہے کلمہ ہے ٹھیک ہے لیکن اس کو معنی کے لیے وضع نہیں کیا جاتا ہے لفظ ہی کے لیے وضع کیا جاتا ہے تو لفظ کی وضع لفظ کے لیے ہوتی ہے کئی کلمات ایسے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ لفظ کی وضع معنی کے لیے ہوتی ہے تو درست بات نہیں ہے کہا کہ کوئی مثال دیجئے آپ کہ لفظ کی وضع لفظ کے لیے ہوتی ہے اس کی مثال کیا ہے تو کہا کہ دیکھیے لفظ اسم کو آپ نے وضع کیا ہے لفظ زید کے لیے اسم کیا ہے تو آپ نے کہا زید الاسم ہے نا امر الاسم الکتاب اسم تو الکتاب زید امر بکر خالد ہے نا المسجد القرآن الرسول یہ سب اسم ہیں اور یہ سب الفاظ بھی ہیں تو دیکھیے لفظ اسم جو ہے ان الفاظ کے لیے وضع کیے گئے ہیں ایسے ہی لفظ فعل وضع کیے گئے ہیں ضربہ کے لیے یضربو کے لیے سمیع کے لیے یسمعو کے لیے اسمع کے لیے تو ضربہ یضربو سمیع یسمعو یہ سب افعال ہیں لیکن یہ الفاظ ہیں یہ لفظ ہے اور فعل ہے تو اعتراض سمجھ میں آیا کہ آپ نے کہا کلمہ وہ ہے جو وضع کیا گیا ہو معنی کے لیے اور ہم آپ کو ایسے الفاظ دکھاتے ہیں کہ جس کو معنی کے لیے وضع نہیں کیا گیا بلکہ کس کے لیے وضع کیا گیا ہے لفظ کے لیے لفظ کے لیے وضع کیا گیا تو اس کا انہوں نے آسانی سے جواب دے دیا کہ بھائی ہم نے جو کہا کہ کسی لفظ کو معنی کے لیے وضع کیا گیا تو معنی کا مطلب ہوتا ہے وہ چیز جس کا قصد کیا جائے تو اگر آپ نے لفظ فعل سے ضربہ کا قصد کیا لفظ فعل سے لفظ ضربہ کا ارادہ کیا ہے تو لفظ ضربہ ہی اس کا معنی ہے لفظ اسم سے آپ نے جو ہے لفظ زید کا ارادہ کیا تو لفظ زید ہی اس کا کیا ہے معنی ہے کیونکہ معنی کا مطلب ہوتا ہے جس کا ارادہ کیا جائے اب جس کا آپ ارادہ کر رہے ہیں وہ لفظ ہو یا لفظ کے علاوہ جو کچھ بھی ہو اس سے اپنی غرض نہیں ہے مٹھائی بول کر کے آپ نے وہ میٹھی چیز جو رہتی ہے وہ مراد لیا وہ اس کا معنی ہے نا وہ اس کا معنی ہے وہ لفظ نہیں وہ ایک چیز ہے جو بنا رہتا ہے شکر وغیرہ سے اور لفظ فعل بول کر کے ضربہ مراد لیا تو ضربہ لفظ ہے لیکن وہ بھی تو مراد ہی لیا آپ نے نا تو جیسے وہ چیز جو شکر وغیرہ سے بنی ہوئی ہے اس پر مٹھائی کا اطلاق ہوا اور لفظ مٹھائی کا وہ معنی ہوا ایسے ہی وہ چیز جو جس کو آپ ضربہ کہہ رہے ہیں وہ لفظ فعل کا معنی ہوا کیونکہ معنی کہتے ہیں جس کا ارادہ کیا جائے تو جیسے مٹھائی بول کر کے آپ نے اس چیز کا ارادہ کر لیا ایسے ہی فعل بول کر کے آپ نے لفظ ضربہ کا ارادہ کیا تو فعل کا معنی ضربہ ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے بات سمجھ میں آئی
جی حضرت. پھر دوسرا اعتراض کہ آپ نے کہا کہ جناب کلمہ ایسا لفظ ہے جسے معنی کے لیے وضع کیا گیا ہو مفرد معنی کے لیے, تو ٹھیک ہے ضربہ کا فعل کا معنی ضربہ ہے, ضربہ مفرد ہے, اسم کا معنی زید ہے, زید مفرد ہے. لیکن کبھی اور آپ نے یہ کہہ کر پلہ جھاڑ لیا کہ جناب معنی کہتے جس کا ارادہ کیا جاتا ہے, اسم سے زید کا ارادہ کیا گیا اس لیے اس کا معنی ہے. ہم آپ کو کچھ الفاظ دکھاتے ہیں جو خود مفرد ہے لیکن اس کا معنی مفرد نہیں ہے بلکہ مرکب ہے. معنی کیا ہے؟ مرکب ہے. جیسے جملہ, جملہ کا معنی کیا ہے؟ تو جملہ کا ایک معنی ہے زید القائم, ایک معنی ہے ضربا زید, بہت سارے معنی, تو یعنی معنی اس کا جملے کا معنی زید القائم ہے. ایسے ہی خبر کس کو کہتے ہیں؟ تو خبر بھی جملہ ہوتا ہے, جیسے زید ہوا قائم, زید ہوا قائم, تو ہوا قائم یہ خبر ہے لیکن جملہ ہے. تو خبر اور جملہ اس کا معنی جو الفاظ ہوتے ہیں تو وہ تو وہ خود جو ہے جملہ ہوتے ہیں, وہ مفرد نہیں ہوتے, مرکب ہوتے ہیں. تو آپ کا یہ کہنا کلمہ وہ لفظ جیسے مفرد معنی کے لیے وضع کیا گیا تو درست نہیں ہے, تو مرکب ہے معنی اس کے الفاظ مرکبہ اس کے معنی ہیں. تو یہ کہنا کہ مفرد معنی کے لیے اسے وضع کیا گیا یہ تو درست نہیں ہے. تو اس کا بھی جواب دیا صاحب شرع جامع نے کہ جناب ایک ہے جملہ, مثال کے طور پر جملے کا معنی آپ نے کہا کیا ہے, تو آپ نے کہا زید القائم جملہ ہے, اس کا ایک معنی جو ہے زید القائم کا ایک معنی, جملے کا ایک معنی زید القائم ہے, تو زید القائم مفرد نہیں ہے مرکب ہے, یہی اعتراض ہے نا آپ کا کہ اس کا معنی جو ہے مفرد نہیں مرکب ہے. تو ہم کہیں گے دیکھیے زید القائم کی دو حیثیت ہے, ایک ہے کہ زید المبتدا ہے, قائم اس کی خبر ہے اور زید کی طرف جو ہے قائم ہونے کی نسبت کی جا رہی ہے, یہ تو مرکب چیز ہے, صحیح بات ہے. لیکن جملہ کا ایک معنی زید القائم من حیث المجموع, من حیث المجموع یعنی مجموعی صورت میں یہ مفرد کے حکم میں ہے. مجموعی صورت میں کس حکم میں ہے بولیے؟ مفرد کے حکم میں. کیوں؟ کیونکہ مفرد کہتے ہیں کلمہ کس کو کہتے ہیں؟ کہ لفظ اپنے معنی جس لفظ کا جز معنی موصول ہو کہ جز پر دلالت نہ کرے. زید القائم اس حیثیت سے تو مرکب ہے کہ لفظ زید ایک جز ہے اور لفظ قائم ایک جز ہے اور دونوں جز اپنے معنی موضوع پر دلالت کر رہا ہے, اس اعتبار سے وہ مفرد نہیں ہے مرکب ہے, ٹھیک ہے. لیکن جملے کا معنی ہم نے کہا کہ زید القائم ہے, تو ایسا ہے کیا کہ جملے کا جیم زید پر دلالت کر رہا ہے اور جملے کا لام قائم پر دلالت کر رہا ہے, ایسا ہے کیا؟ نہیں. جیسے بابن کا معنی ہوتا ہے دروازہ, تو ایسا نہیں ہے کہ بابن کا با جو ہے وہ دروازے کی کڑی پر اور بابن کا الف جو ہے دروازے کی کنڈی پر اور بابن کا با جو ہے دروازے کے دستے پر دلالت کر رہا ہے, ایسا کچھ ہے کیا؟ نہیں. لفظ کا جز معنی موضوع لہو کے جز پر دلالت نہیں کر رہا ہے, اسی کو مفرد کہتے ہیں کہ بابن کا معنی دروازہ ہے تو بابن لفظ جو ہے اور اس کا معنی موضوع لہو دروازہ, یہ بھی مفرد ہے. ایسے ہی جملہ بھی مفرد ہے, لفظ جملہ بھی مفرد ہے اور لفظ جملہ کا جو معنی ہے زید القائم یہ بھی من حیث المجموع, یہ بھی کیا ہے؟ مفرد ہی ہے. ہاں اگر اس حیثیت سے دیکھیں کہ زید ایک لفظ ہے اور قائم ایک لفظ ہے, اس اعتبار سے تو مرکب ہے, اس اعتبار سے کیا ہے؟ مرکب. لیکن اس جملہ من حیث المجموع جو ہے مفرد ہی کی منزل میں ہے. پھر کہتے ہیں کہ یہ تو دونوں اعتراض کے دو الگ الگ جواب ہیں, لیکن بعض لوگوں نے ان دونوں اعتراض کا ایک جواب ہی دیا ہے, اور وہ کیا ہے کہ جناب یہ جو کہا کہ اسم وضع کیا گیا لفظ زید کے لیے اور جملہ وضع کیا گیا لفظ زید القائم کے لیے, اور لفظ جو ہے اور آپ نے کہا کہ کلمہ وہ لفظ ہے جو معنی کے لیے وضع کیا گیا اور یہ معنی نہیں ہے, تو ہم نے پہلا جواب یہ دیا کہ معنی کا مطلب ہوتا ہے جس کا ارادہ کیا جائے, تو لفظ اسم سے لفظ زید کا آپ نے ارادہ کر لیا تو زید اس کا معنی ہے. پھر کہا کہ جناب لفظ جملہ سے زید القائم کا ارادہ کر لیا تو زید القائم اس کا معنی ہے, لیکن ایک اعتراض باقی تھا کہ زید القائم معنی تو ہے لیکن مفرد نہیں ہے, تو اس کا جواب آپ نے یہ دے دیا کہ من حیث المجموع یہ مفرد کے حکم میں ہے, فردن یہ دیکھا جائے تو مفرد نہیں ہے لیکن مجموعی طور پر دیکھا جائے تو یہ مفرد کے حکم میں ہے, کہ جملہ کا ایک معنی زید القائم ہے تو جملے کا جیم زید پر اور جملے کا میم جو ہے قائم پر دلالت نہیں کر رہا ہے, تو جب لفظ کا جز معنی موضوع کے جز پر دلالت نہ کرے تو اسی کو مفرد کہا جاتا ہے,
منطق میں پڑھے ہوں گے آپ نے، لفظ کا جز معنی موضوع لوگ جس پر دلالت نہ کرے اس کو مفرد کہتے ہیں، اور لفظ کا جز معنی موضوع لوگ جس پر دلالت کرے تو اس کو مرکب کہتے ہیں. تو جملے کا جو جز ہے مثال کے طور پر جیم، وہ معنی جو اس کا ہے زید القائم، اس میں کسی جز پر دلالت نہیں کر رہا ہے، نہیں کر رہا ہے تو مفرد ہے اس اعتبار سے. تو برابر ہو گئی بات کہ جملے کا معنی زید القائم ہونے کے باوجود لفظ جملہ بھی مفرد اور اس کا معنی بھی مفرد ہے. یہ دو الگ الگ جواب دیا گیا. اب اس کے بعد صاحب کتاب کہتے ہیں کہ دونوں سوال کا ایک اور جواب دیا گیا ہے مجموعی طور پر، اور وہ جواب کیا ہے؟ تو مدینہ آواز آ رہی میری آپ کو؟ ہاں جی. تو اس طریقے سے جو ہے دوسرا جواب یہ دیا گیا ہے جس کو صاحب شرح جامع نے پسند نہیں کیا ہے. دوسرا جواب یہ ہے کہ جناب ہم لفظ اسم اور لفظ جملہ کے ذریعے جو آپ نے اعتراض کیا اس کا ایک ہی جواب ہے، وہ یہ ہے کہ معنی سے مراد یہ ہے کہ معنی اس کا مفرد ہے، اسم کا معنی معنی ہی ہے الفاظ نہیں ہے، اور جملے کا معنی بھی معنی ہے الفاظ نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم یہ کہیں گے کہ لفظ اسم اور لفظ جملہ کو مفہوم کلی کے لیے وضع کیا گیا. کس کے لیے وضع کیا گیا ہے؟ بولیے. مفہوم کلی کے لیے. مفہوم کلی مطلب ہر اسم، ہر وہ لفظ ہے جو دلالت کرے اپنے معنی پر اور تینوں زمانوں کی سے ملا ہوا نہ ہو، یہ اس کا معنی ہے اسم کا. اور جملہ کہتے ہیں کہ ہر وہ لفظ جس میں ایک چیز مسند اور دوسری چیز مسند الیہ ہو اس کو کہیں گے جملہ، یا جس کو آپ کہیں گے ما تضمن کلمتین بالاسناد، جو دو کلموں کو اسناد کے ساتھ شامل ہو اس کو جملہ کہتے ہیں. تو ما تضمن کلمتین بالاسناد ایک مفہوم کلی ہے. اس کے تحت زید قائم، ضربہ، زید، یہ سب اس کے افراد ہیں. جیسے انسان کا مفہوم کلی حیوان ناطق ہے، اور انسان، زید، عمر، بکر اس کے افراد ہیں نا. بولو. تو جیسے انسان کا مفہوم کلی حیوان ناطق، ایسے ہی اسم کا مفہوم کلی ماد اللہ علی مانن فی نفسی غیر مقترن بعدل عظمت الثلاثہ، جیسے انسان کا مفہوم کلی حیوان ناطق، اسی طریقے سے جملے کا مفہوم کلی بنے گا ما تضمن کلمتین بالاسناد. تو مفہوم کلی جو ہے یہ اس کا معنی ہے، مفہوم کلی ہی اس کا کیا ہے؟ معنی ہے. وہ یہ نہیں کہ لفظ زید اسم کا معنی لفظ زید ہے، اسم کا معنی لفظ امر ہے، ایسا نہیں. اسم کا معنی ہے ہر وہ لفظ جو معنی فی نفسیہ پر دلالت کرے تینوں زمانوں میں چیز سے ملا ہوا نہ ہو، یہ اس کا معنی ہے. ہو گئی بات ختم. جملے کا معنی یہ نہیں، جملے کا معنی زید القائم نہیں ہے، بلکہ جملے کا معنی ہے ما تضمن کلمتین بالاسناد، ہر وہ کلام جو دو کلموں کو اسناد کے ساتھ شامل ہو، یہ جملے کا معنی، یہ مفہوم کلی ہے. اس کے تحت جو بھی آئے وہ سب جملہ. جیسے حیوان ناطق کا، انسان کا مفہوم کلی حیوان ناطق ہے، حیوان کا مفہوم کلی ہے حیوان، وہ حیوان جو جسم ہو اور نامی ہو اور حساس متحرک بالارادہ ہو. تو جیسے حیوان کا مطلب ہے حساس متحرک بالارادہ کو کہا جاتا ہے، انسان حیوان ناطق کو کہا جاتا ہے، اس کے تحت افراد آتے ہیں. ایسے ہی جملہ اور اسم اور خبر وغیرہ کے جو الفاظ کے ذریعے آپ نے اعتراض کیا اس کا یہ جواب ہے. تو اس کے یہ جواب کو صاحب شرح جامع نے کمزور مانا ہے، اور کہا ہے کہ یہ جواب ہر جگہ نہیں چل پائے گا. کیسے؟ کہ یہ جواب وہاں تو چل جائے گا کہ جہاں پہ لفظ کی وضع مفہوم کلی کے لیے ہوئی ہو، لیکن کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ لفظ کی وضع جو ہے نا وہ موضوع لہو خاص کے لیے ہوتی ہے. کس کے لیے ہوتی ہے؟ بولیے. موضوع لہو خاص کے لیے. ہاں، موضوع لہو خاص کے لیے ہوتی ہے، یعنی اس کا مفہوم کلی ہوتا ہے لیکن موضوع لہو خاص ہوتا ہے. اصل میں ایک لفظ کو دوسرے معنی کے لیے جو وضع کیا جاتا ہے تو یہ وضع جو ہے اس کی چار قسمیں بنتی ہے. کتنی قسمیں بنتی ہیں؟ بولیے. چار قسمیں بنتی ہیں. پہلے میں ترجمہ کراتا ہوں، پھر وقت رات یہ چار قسمیں آج بولوں گا، نہیں تو کل بولوں گا. ترجمہ دیکھیے، نہیں تو یہ رہ جائے گا، سبق رہ جائے گا. کہاں سے چلی تھی؟ ہاں، یہاں سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فَإِن قُلْتَ قَدْ وُزِعَ بَعْضُ الْأَلْفَاظِ بِإِزَاءِ بَعْضٍ آخر، اگر تم اعتراض کرو کہ بعض الفاظ دوسرے بعض الفاظ کے لیے موضوع ہوتے ہیں، فَكَيْفَ يَصْدُقُ عَلَيْهِ أَنَّهُ وُزِعَ لِمَعْنًا، تو اس پر یہ بات کیسے صادق آئے گی کہ وہ کسی معنی کے لیے وضع کیا گیا؟ وہ تو لفظ کے لیے وضع کیا گیا. قلنا، ہم جواب دیں گے، المعنی ما يتعلق به القصد، کہ معنی کا مطلب ہے جس سے ارادہ متعلق ہو، وہ عام من ان يكون لفظا او غیره، اور جس سے ارادہ متعلق ہو وہ عام ہے کہ چاہے لفظ ہو یا غیر لفظ ہو. تو لفظ اسم کا معنی لفظ زید ہے، زید سے ارادہ متعلق ہے تو زید اس کا معنی ہو جائے گا.
فَإِنْ قُلْتَ، پھر اگر دوسرا اعتراض کرو، قد وزیہ بعض الکلمات المفردات بازائل الفاظ المرکبہ، کہ بعض مفرد کلمات جو ہے مرکب الفاظ کے لیے بنائے گئے ہیں، کا لفظ الجملۃ والخبر، جیسے لفظ جملہ اور خبر، فَكَيْفَ يَكُونُ مَوْضُوعًا لِمُفْرَدٍ، تو وہ مفرد کے لیے کیسے موضوع ہو گیا؟ وہ تو جملہ جو ہے مرکب کے لیے موضوع ہے، جملہ کہا جاتا ہے زید قائم، یہ مرکب ہے، یہ مفرد کے لیے کیسے موضوع ہو گیا؟ قلنا، ہم جواب دیں گے، ہاذہ الفاظ وان کانت بالقیاس الی معانیہا مرکبۃ، یہ الفاظ یعنی زید قائم وغیرہ، یہ الفاظ اگرچہ اپنے معانی کی طرف قیاس کرتے ہوئے مرکب ہے، لیکنہا بالقیاس الی الفاظہ الموضوعات بازائہا مفردۃ، لیکن ان الفاظ کی طرف نسبت کرتے ہوئے، قیاس کرتے ہوئے جس کے مقابلے میں اسے بنایا گیا ہے مفرد ہے، برابر ہے؟ یعنی جملہ کی طرف جو ہے زید القائم کی نسبت کریں گے تو اس اعتبار سے زید القائم مفرد ہوگا، کیونکہ جملے کا کوئی بھی جز زید القائم کے کسی جز پر دلالت نہیں کر رہا ہے، تو جملے کی طرف نسبت کرتے ہوئے لفظ زید القائم جو ہے مفرد ہے. ولاکن نہا بالقیاس الی الفاظہ الموضوعات بازائہا مفردۃ، لیکن ان الفاظ کی طرف نسبت کرتے ہوئے جس جو اس کے موضوع ہے، جو اس کے مقابل موضوع ہے مفرد ہے. وقد اجیب عن الاشکالین، یہاں سے وہ جو دوسرا جواب ہے اس کو جواب وہ بیان کر رہے ہیں کہ دونوں اعتراض کا ایک ہی جواب دیا گیا ہے، بانہ لیسا ہاہنا لفظ وضع بازاء لفظ آخر مفردا کانا او مرکبا، کہ یہاں پر ایسا کچھ ہے ہی نہیں کہ ایک لفظ ہے جس کو وضع کیا گیا ہے دوسرے لفظ کے لیے، چاہے وہ دوسرا لفظ مفرد ہو یا مرکب ہو. جیسے لفظ اسم ہے اس کو مفرد لفظ زید کے لیے وضع کیا گیا، اور لفظ جملہ ہے اس کو مرکب لفظ زید القائم کے لیے وضع کیا گیا، ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے. بل بازاء مفہوم کل گن، بلکہ یہ سارے الفاظ وضع کیے گئے ہیں کس کے لیے؟ بولیے، بازاء مفہوم کلی، مفہوم کلی کے مقابلے میں وضع کیے گئے ہیں. افراد ہو الفاظ، جس کے افراد الفاظ ہیں، جیسے انسان کو وضع کیا گیا ہے حیوان ناطق مفہوم کلی کے لیے اور اس کے افراد زید عمر بکر ہے، کا لفظ الاسمی والفعلی والحرفی والخبری والجملتی وغیرہ، جیسے لفظ اسم، لفظ فعل، لفظ حرف، لفظ خبر، لفظ جملہ وغیرہ. ولا یخفا علی کا انا حاض الحکم منخوض بامثال الضمائر الراجعات الی الفاظ مقصودۃ مفردۃ او مرکبۃ، کہتے ہیں کہ تم پر یہ بات پوشیدہ نہیں ہے کہ یہ جواب حاض الحکم، یہ حکم منقوض ٹوٹ جائے گا بامثال الضمائر، ان ضمیروں کی مثالوں کے ذریعے سے، الراجعات الی الفاظ مقصودۃ مفردۃ او مرکبۃ، جو لوٹتی ہے الفاظ مخصوصہ مفردہ یا مرکبہ کی طرف. فإن الوضع فيها وإن كان عاما، اس لیے کہ ضمائر میں وضع اگرچہ عام ہے، لیکن الموضوع له خاص، لیکن موضوع له خاص ہے، فليس هناك مفهوم كلي، تو وہاں پر مفہوم کلی والی کوئی بات ہی نہیں ہے. الموضوع له في الحقیقت، جس کو حقیقت میں بنایا گیا، جو حقیقت میں موضوع له ہو. اس کا کیا مطلب ہے کہ امثال ضمائر کے ذریعے سے یہ اعتراض، یہ جو جواب دیا گیا یہ ختم ہو جائے گا، درست نہیں رہے گا؟ اس کی تفصیل انشاءاللہ ہم کل سمجھیں گے. آج جو تھوڑا سا وقت ہے، یہ چیز لکھ لیجئے کہ وضع اور موضوع لہو کے اعتبار سے چار صورتیں بنتی ہے شے کی. نمبر ایک لکھیے وضع عام، موضوع لہو عام. نمبر دو وضع خاص، موضوع لہو خاص. نمبر تین وضع عام، موضوع لہو خاص. نمبر چار وضع خاص، موضوع لہو عام. چار صورتیں لکھ لیجئے، کل انشاءاللہ اس کی تفصیل عرض کروں گا، ٹھیک ہے؟ وضع عام، موضوع لہو بھی عام. وضع خاص، موضوع لہو بھی خاص. وضع عام، موضوع لہو خاص. وضع خاص، موضوع لہو عام.